मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ जो वीडियो शेयर करूंगी उसका टॉपिक है ख्वाब और उसकी ताबीर। ये मैंने एक बुक से ये चीज़ों को पढ़ा था, तो मैंने कहा आपके साथ भी शेयर करूं। अगर ख्वाब में बारिश देखें तो बारिश की ताबीर मदद और रहमत से की जाती है, इसी तरह अबर की भी। लेकिन अगर किसी जगह या घर या मोहल्ला से ख़ास होकर दूसरी जगह ना हो तो इस मखसूस मकाम के रहने वालों में बीमारियां, दुख और दीनवी नुकसानात ज़्यादा होंगे। अक्सर इससे सख्तियां भी मुराद होती हैं जो उनको पहुंचेंगी। अगर किसी ने यह देखा कि आसमान से घी, शहद या रोगन ज़ैतून या दूध वगैरह की बारिश हो रही है, तो इस बात की दलील है कि इस जगह के रहने वालों पर गनीमत और भलाई और रिज़्क आसमान से नाजिल होगा। इसी तरह हर इस बारिश की ताबीर होगी जो अच्छी चीज़ की होगी। एक हकायत के मुताबिक एक शख्स ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा की खिदमत में हाज़िर होकर अर्ज़ किया कि मैंने ये ख्वाब देखा कि एक अबर आया और आसमान से शहद और घी की बारिश हो रही है। लोग इसको लूट रहे हैं, कोई ज़्यादा ले रहा है, कोई कम। तो अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा ने उसकी ताबीर दी कि अबर से मुराद इस्लाम है और घी और शहद से मुराद इस्लाम की शीरनी है। इसी तरह हर बारिश जो उम्दा अशिया की हो, इसकी ताबीर भलाइयों को आना है। एक शख्स ने ख्वाब में देखा कि बारिश गोया इसके सर पर हो रही है, तो आपने उसकी ताबीर में फरमाया कि ये शख्स गुनाहगार है, उसके गुनाहों की कसरत हो गई है, उसकी खुताओं ने उसको घेर लिया है। कि अल्लाह ताला का ये कौल नहीं सुना कि हमने उन पर बारिश बरसाई, तो जिन लोगों को डराया गया है उन पर बारिश बुरी हुई। दूसरी जो चीज़ है गर्ज, हवा के साथ गर्ज का होना जालिम और कवी सुल्तान की दलील है, और बिजली मुसाफिर के लिए खौफ की अलामत है। अल्लाह ताला का इरशाद है, वही है जो दिखाता है तुमको बिजली डर उम्मीद के लिए। और ये भी कहा जाता है कि गर्ज बगैर बारिश के हो तो मुकीम और मुसाफिर दोनों के लिए खौफ की अलामत है, और बारिश के साथ गर्ज बीमार के लिए शफा की अलामत है। अगर कोई ख्वाब में देखे रंगीन धनक, अगर सब्ज़ हो तो कहर से अमन हो, नेकी अलामत है। अगर जर्द हो तो मर्ज की दलील है, और सुर्ख खूनरेज़ी की निशानी। ये भी कहा जाता है कि जो शख्स ख्वाब में धनक देखेगा उसकी शादी होगी। अगर कोई ख्वाब में सैलाब देखे तो दुश्मन के हजूम की दलील है, और परनालों से पानी का बहना भलाई और सब्ज़ी की दलील है। अगर कोई ख्वाब में अबर देखे हिकमत और इल्म और रहमत की निशानी है। अगर इसमें अज़ाब की शक्ल ना दिखाई दे, यानी आंधी और घटा टोप अंधेरी हौलनाकियाँ ना मालूम हो, तो वो दीन इस्लाम की इलामत है। अगर किसी शख्स ने यह देखा कि अबर का मालिक बना है, या इसको जमा कर रहा है, इसमें चल रहा है, या इस पर सवार हो रहा है, तो जिन चीज़ों का हमने ऊपर जिक्र की इसमें से वो अहम चीज़ें पाएगा। एक हकायत के मुताबिक जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह अन्हा से पूछा गया कि अगर कोई शख्स ये ख्वाब देखे कि वो अबर खा रहा है, उसके सामने बहुत सारा अबर पड़ा हुआ, तो आपने फरमाया इस शख्स ने अच्छा ख्वाब देखा। इल्म हासिल करेगा, खूब शोहरत और बुलंदी हासिल करेगा, फ़ख्र हासिल करेगा, अच्छी तारीफ़ और इस कदर मंजिल तो मर्तबा पाएगा कि किसी ने और उसके मिसल नहीं पाया होगा। ओले, बर्फ़ और पाला, ये सब के सब रंजो गम और ज़ाब की निशानी है। अलबत्ता जिस जगह बर्फ़ पड़ती हो वहाँ अगर थोड़ी सी बर्फ़ नज़र आए तो ये वहाँ वालों के लिए सर सब्ज़ी की दलील है, और पाला भी इसी तरह रंज की अलामत है। अगर इसने ख्वाब में देखा कि पानी को बर्तन से अपने चुल्लू में लिया और वो पानी इसमें जम गया, तो इसके तबीर ये होगी कि वो जमा हुआ माल है जो उसके पास जमा रहेगा और बाकी रहेगा। ओले में तो किसी हालत में भी खैर व भलाई नहीं है। अगर कोई ख्वाब में कुआं देखे, कुआं इंसान का रासुल माल है, इसकी मैशियत है। जिसने ख्वाब में देखा कि उसने कुआं खोदना चाहा लेकिन खोद ना सका, तो इस बात की दलील है कि वह मुआश हासिल करने के लिए मेहनत करेगा लेकिन रोज़ी कम मिलेगी। जिसने ये देखा उसने अपने घर में कुआं खोदा है, पानी खूब निकला है, बुलंद हो गया, तो इसके माल में कुव्वत की निशानी है, और यह कि अल्लाह ताला इसको बगैर मेहनत और रंज के पाक माल अता फरमाएगा। जिसने ये देखा कि गोया पानी इसके घर से इसके कुएं से बाहर निकला, तो इसकी ताबीर यह है कि इसका ज़्यादा माल निकल जाएगा और थोड़ा बाकी रहेगा। जिसने ये देखा कि पानी चश्मे से निकल रहा है, खेती को सैराब कर रहा है, तो इसकी ताबीर यह है कि वल्लाह जो जल की राह में माल खर्च कर रहा है। अगर इसने देखा कि चश्मे से पानी निकाल रहा है, उसको बहा रहा है
اور وہ اس کو بخار رکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ روپے ایسے کام میں خرچ کرے گا جس سے ان کو نہ فائدہ ہوگا نقصان۔ اگر وہ چشمے سے پانی نکال رہا ہے، لوگوں کو دے رہا ہے یا ان کو پلا رہا ہے، یہ بہت اچھی حالت میں رہے گا، اور اس کا بڑا عالم ہوگا کہ اپنے مال سے یتیموں کمزور لوگوں کو کھلاتا پلاتا ہوگا۔ جس نے یہ دیکھا کہ وہ چشمے سے پانی نکال رہا ہے، درختوں کی جڑوں کو سیراب کر رہا ہے، تو وہ اپنے مال سے یتیموں کی پرورش کرے گا۔ اگر یہ دیکھا کہ پانی نکال لوگوں کو پلا رہا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ حج کو جانے والوں کی مدد کرے گا۔ جس نے دیکھا کہ پانی نکال رہا ہے، اس میں کوئی ردی چیز یا گندی چیز نکلی، تو اس کی یہ تعبیر ہوگی کہ اپنے پاک مال میں خبیث مال ملا رہا ہے۔ جس نے یہ دیکھا کہ اس کا ڈول ٹوٹ گیا، تو اس بات کی نشانی ہے کہ لوگوں کے ساتھ اس کا احسان کرنا منتقی ہو جائے گا۔ اور کبھی کنویں کی تعبیر مکر و فریب رنج و غم سے بھی کی جاتی ہے۔ اگر کسی نے یہ دیکھا کنویں میں گر پڑا یا اس میں داخل ہو گیا، تو اس کا انجام کشائش و کامیابی فتح مندی ہوگا، جیسے کہ سیدنا یوسف صدیق علیہ السلام پر گزرا۔ اگر کسی نے خواب میں نہر دیکھی، نہر کی تعبیر آدمی سے کی جاتی ہے۔ نہر کی حالت کے مطابق چھوٹی یا بڑی ہونے کے اعتبار سے جس نے یہ دیکھا کہ وہ نہر میں داخل ہوا، اس کو خوف و ہول ہو گیا، تو اس بات کی نشانی کہ جس قدر اس کو خواب میں رنج و غم خوف ہو، اسی قدر دنیا میں ہوگا۔ اسی طرح اگر نہر گدلی ہو لیکن اس نے اس میں سے صاف پانی پیا، تو وہ بھلائی پائے گا اور اس کی زندگی اچھی طرح گزرے گی۔ اگر یہ دیکھا کہ نہر گدلی ہے، اس میں سے پانی گدلا پی لیا، تو اس کو اس شخص سے مرض رنج و غم اسی قدر پہنچے گا جس قدر اس نے نہر سے پانی پیا۔ جس نے یہ دیکھا کہ وہ نہر سے سیراب ہو رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ نہر کی بڑائی اور چوڑائی کے لحاظ سے کسی آدمی سے مال پائے گا۔ اور جس نے یہ دیکھا وہ نہر میں یا دریا میں نہایا، یا نہ کوئی گھبراہٹ معلوم ہوئی، نہ اس کے دل میں ڈر معلوم ہوا، نہ اس کو کوئی ذلت ہی معلوم ہوئی، یا یہ دیکھا وہ چشمے میں نہایا، تو اس نہانے کی تعبیر یہ ہے کہ رنج و غم فکر سب کچھ جلد چلا جائے گا، خوشی و شفا اس کو حاصل ہوگی۔ اگر وہ غمگین ہوگا یا تنگی میں ہوگا، تو اللہ تعالیٰ اس کی کشائش فرما دے گا، اور اگر بیمار ہوگا تو اس کو شفا عطا فرمائے گا۔ مقروض ہوگا تو اللہ تعالیٰ اس کے قرضے کو ادا کرے گا۔ اگر اس کو کسی قسم کا ڈر ہوگا تو اللہ تعالیٰ اس کو بے خوف کر دے گا۔ اگر قید میں ہوگا تو اللہ تعالیٰ اس کو قید سے چھڑا دے گا۔ دریا کا دیکھنا ملک عظیم کی نشانی ہے، بشرطے اس میں گندلا پانی یا خطرناک موجیں نہ ہوں۔ اگر کسی نے یہ دیکھا کہ اس نے دریا کا پانی پی، اس میں نہ گدلا پانی تھا نہ جوش، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس نے جس قدر پانی پی اسی قدر ملک پائے گا اور دنیا میں عمدہ زندگی گزارے گا۔ اگر دریا گدلا یا اندھیارا تھا یا اس میں جوش تھا، تو اس کو اسی قدر خوف اور رنج و غم حاصل ہوگا۔ جس نے یہ دیکھا وہ دریا میں ڈوب گیا، تو اگر پانی صاف تھا تو مملکت کے امور میں غرق رہے گا۔ اگر گدلا تھا تو اس کو ایسی شدت پہنچے گی جو ہلاک کن ہوگی۔ جس نے یہ دیکھا دریا کے اوپر چل رہا ہے، اس کی تعبیر یہ ہے کہ دنیا میں بادشاہوں دنیا دار لوگوں پر غالب رہے گا، اپنا مکان بھی بدل دے گا۔ باقی واللہ عالم۔ کشتی کو خواب میں دیکھنے کی تعبیر کچھ اس طرح سے ہے۔ اکثر اوقات اس کو تعبیر نجات سے کی جاتی ہے۔ کبھی اس کی تعبیر بادشاہوں کے پاس پہنچنے اور اس کے سبب سے کی جاتی ہے، کبھی اس کی تعبیر رنج و غم سے بھی کی جاتی ہے، مگر نتیجے میں نجات قریب بتائی جاتی ہے۔ اگر کسی نے یہ دیکھا وہ دریا میں کشتی میں بیٹھا ہوا، تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ وہ کشتی میں داخل ہونے، کشتی کے چھوٹے یا بڑے ہونے کے لحاظ سے امور مملکت سلطنت میں داخل ہو جائے گا، لیکن پھر اس سے نجات پا جائے گا۔ جس نے یہ دیکھا کشتی میں پانی آ گیا، تو اس بات کی نشانی اس کو رنج و غم ہوگا یا مرض ہوگا یا وہ قید ہوگا، لیکن آخر میں ان تمام باتوں سے نجات پائے گا۔ اور جس نے یہ دیکھا وہ کشتی سے نکلا، تو اس کی تعبیر یہ ہے وہ جلدی سے نجات پائے گا۔ جس نے یہ دیکھا کشتی خشک زمین میں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کو رنج و غم پہنچے گا، سختی پائے گا، لیکن اس سے نجات پا لے گا۔ کسی نے یہ دیکھا کشتی قبلہ کی طرف رخ کیے جا رہی، تو تعبیر یہ ہے کہ سختیوں سے عنقریب چھٹکارا پائے گا۔ اگر کسی نے خواب میں مٹی اور کیچڑ دیکھا، یہ دونوں فکر و غم خوف کی علامت ہے۔ جس قدر یہ اشیاء خواب میں دیکھے گا اسی قدر فکر و غم و خوف ہوگا۔ اسی طرح گرم پانی بھی، اگر کسی نے یہ دیکھا کہ اس نے گرم پانی اس کو لگا، تو وہ اس بات کی تعبیر ہے کہ اس کو بادشاہ سے رنج و غم پہنچے گا، اور جتنی پانی کی گرمی زیادہ ہوگی اس قدر رنج زیادہ ہوگا۔ بسا اوقات اس کو گھبراہٹ بھی ہوگی اور مرض بھی۔ ہوائیں خواب میں دیکھنے کی تعبیر کچھ اس طرح سے، ہوائیں اگر اچھی ہیں اور ان میں روشنی ہے، تو اس کی تعبیر تو بشارت اور برکت ہوگی۔
جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اللہ ہی ہواؤں کو اپنی رحمت سے پہلے خوشخبری بنا کر بھیجتا ہے۔ اگر ہمارے سیاہ آندیاں ہوں تو یہ رنج و غم کی نشانیاں ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو بھی پسند آئے گی۔ آپ میری ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔